بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اہل سنت والجماعت کا عقیدہ قرآن اور سنت سلف صالحین کی روشنی میں درس جاری ہے. عقیدہ کے دسویں اصل کے متعلق بات کر رہے تھے. اہل سنت والجماعت کا موقف بدعت اور اہل بدعت کے متعلق پچھلے درس میں اس موقف کو بیان کیا تھا اور سلف کے اقوال بیان کیے تھے. آج کے درس میں ڈاکٹر طاہر القادری اور علمی خیانت کتاب البدع کا رد. یہ کتاب آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, یہ کتاب البدع ہے. یہاں پہ نیچے لکھا ہے بدعت کا صحیح تصور اور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری. جو ہم نے پچھلے دروس میں بدعت کے متعلق پڑھا اور اس کے دلائل ہم نے سنی, اس کتاب میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو دلائل کے بالکل مخالف ہیں. اور اس کتاب میں ڈاکٹر صاحب نے, میں غلطی نہیں کہوں گا بلکہ علمی خیانت کہوں گا میں, اور یہ وجہ بیان کروں میں کیوں علمی خیانت کا لفظ استعمال کر رہا ہوں. ایک مرتبہ نہیں بہت زیادہ دفعہ انہوں نے اس کتاب میں علمی خیانت کا ارتکاب کیا ہے. میں 15 بیان کروں گا انشاءاللہ. مقدمے میں میں چار چیزوں پر بات کروں گا. نمبر ایک, دور حاضر فتنوں کا زمانہ ہے اور خیانت ایک خطرناک فتنہ ہے. نمبر دو, ڈاکٹر طاہر القادری کا مختصر سا تعارف جو اس کتاب کی بیک سائڈ پہ لکھا ہوا ہے, اس میں سے میں کچھ آپ کو سناؤں گا. نمبر تین, ڈاکٹر طاہر القادر اور علم حدیث. نمبر چار, علمی خیانت کا لفظ میں نے کیوں استعمال کیا. یہ مقدمہ ہے. دوسرا پوائنٹ, ڈاکٹر طاہر القادری اور بدعت کا تصور جو اس کتاب میں بیان کیا ہے میں وہ بیان کروں گا. تیسرا پوائنٹ, علمی خیانت کا ذکر مختصرا تقریبا 15 کے قریب میں بیان کروں گا. نمبر چار چند گزارشات, اور نمبر پانچ آخر میں ایک نصیحت. تو آج کی اس نشست میں صرف مقدمے پہ بات کرتے ہیں. اور مقدمے میں جو پہلا پوائنٹ تھا, دور حاضر فتنوں کا زمانہ ہے اور خیانت ایک خطرناک فتنہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الانفال آیت 25 میں, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شديد العقاب. اور اس فتنے سے ڈرو, اس فتنے سے بچو جو تم میں سے صرف ظالم لوگوں تک نہ پہنچے, اور یہ جان لو کہ اللہ تعالی شدید العقاب ہے, بہت سخت سزا دینے والا ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان بین یدی الساعه لایاما, قیامت کے قریب ایسے دن آئیں گے, ینزل فیہ الجہل, جس میں جہالت نازل ہوگی, ويرفع فيها العلم, اور علم کو رفع کر دیا جائے گا, ويكثر فيها الهرج, اور جس میں قتل و غارت کثرت سے نظر آئے گی. یہ صحیح بخاری حدیث نمبر 7062. سیون
دوسری روایت میں سورة الانفال آیت نمبر 25 نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک طویل حدیث میں صحیح بخاری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ روایت فتنوں کے متعلق ہے صحیح بخاری میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میں حدیث کا صرف ایک ٹکڑا بیان کرتا ہوں. وَيُقَالُ لِلرَّجُلِ, اور ایک شخص کو کہا جائے گا, مَا أَعْقَلُهُ وَمَا أَظْرَفُهُ وَمَا أَجْلَدُهُ, یہ شخص کتنا عقل مند ہے, کتنا ظریف اور پیاری باتیں کرتا ہے اور کتنی کھری باتیں کرتا ہے. وَمَا فِي قَلْبِهِ مِثْقَالُ حَبَّةِ خَرْدَلٍ مِّنْ ایمان, اور یہ وہ شخص ہے جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے. ایسا وقت آئے گا قیامت کے قریب. یہ صحیح بخاری حدیث نمبر 7086. اور تیسری روایت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اذا ضیعت الامانه فانتظر الساعه, اگر امانت کو ضائع کر دیا جائے تو پھر قیامت کا انتظار کرنا, یعنی قیامت بہت قریب ہے. قال, کسی نے سوال کیا, کیف اضاعتها, امانت کو کیسے ضائع کیا جاتا ہے؟ قال, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذا وسد الامر الى غير اهله فانتظر الساعه, جب امر کوئی بھی چیز نہ اہل لوگوں کے حوالے یا سپرد کر دیا جائے تو پھر قیامت کا انتظار کرنا. جب امر کو یا کوئی بھی چیز کو نہ اہل لوگوں کے حوالے کر دیا جائے تو پھر قیامت کا انتظار کرنا. دیکھیں, خیانت کی مختلف قسمیں ہیں. خیانت جو ہے ان فتنوں میں سے ایک خطرناک فتنہ ہے, اور خیانت کی مختلف قسمیں ہیں, اور سب سے زیادہ خطرناک فتنہ جو ہے وہ ہے علمی خیانت. دیکھ, خرید و فروخت میں خیانت کرتے ہیں یا دنیا میں کہ کسی اور چیز میں خیانت کرتے ہیں, وہ بھی گناہ ہے, کبیرہ گناہ ہے, حرام ہے. لیکن علمی خیانت جب علمی خیانت کا ارتکاب کیا جاتا ہے تو پھر اس کا اثر معاشرے میں بہت زیادہ سنگین اور ہلاکت کا باعث ہوتا ہے. اگر ڈاکٹر اپنے فیلڈ میں, اپنے علم میں خیانت پر اتر جائے تو مریضوں کا کیا حال ہوگا؟ اگر انجینئرز اپنے علم میں خیانت پر اتر جائیں تو پھر ہمارے گھروں کا, ہمارے ان شہروں کا کیا حال ہوگا؟ اسی طریقے سے کوئی بھی علم والا, میں دنیاوی علم کی بات کر رہا ہوں, اگر علمی خیانت پر اتر جائیں تو اس کا اثر بہت برا ہوتا ہے, خطرناک ہوتا ہے اور ہلاکت کا باعث بنتا ہے. اور اس دنیاوی علوم میں خیانت سے زیادہ خطرناک خیانت ہے دینی یا شرعی علوم میں خیانت کرنا, کیونکہ دنیاوی امور میں خیانت سے تو دنیا ہی جاتی ہے, لیکن شریعت کے علم میں اگر خیانت کی جائے تو پھر دنیا اور دین اور آخرت سب تباہ ہو جاتا ہے. اور آج ان احادیث پر میں کوئی تبصرہ یا تفصیل سے بات نہیں کروں گا, باتیں بالکل واضح ہیں. آج ہم اپنے دور کو دیکھیں, اپنے زمانوں کو دیکھ لیں اور اس میں دیکھیں کہ ہم قیامت کے کتنے قریب ہیں. نہیں, صرف یہ کہ قیامت ہمارے قریب ہے, ہم اپنے کردار سے کتنے قریب ہوتے جا رہے ہیں. جب ہمارے کردار بگڑیں گے, یاد رکھیں, تو جتنی ہمارے کردار بگڑتے جائیں گے اتنی ہم قیامت سے زیادہ قریب ہوتے جائیں گے. جہالت کو دیکھیں آپ, جہالت, حدیث کا الفاظ ہے ینزل فیہ الجہل, جو چیز نازل ہوتی ہے وہ جگہ کر جاتی ہے. پانی نازل ہوتا ہے نا آسمان سے, زمین میں اس کی جگہ ہو جاتی ہے. رحمت نازل ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے آسمان سے,
उसकी मोमिनों के दिल में जगह हो जाती है, पूरी दुनिया में उसकी जगह है, उसकी उसका असर होता है। और जहालत का लफ्ज देखे यंजिलुल जहल, एक ऐसा वक्त आएगा दुनिया में कि जहल जो है जहालत वो नाजिल होगी, यानी जहालत लोगों की जिंदगी में एक बड़ा असर रखेगी और लोगों की जिंदगी जहालत की बुनियाद पर गुजरेगी। जब जहालत नाजिल होगी तो फिर जो जहालत का जिद है उसका वजूद रहेगा ना, नहीं रहेगा। युरफा फी हल इल्म, आज आप अंदाजा लगाएं कि उम्मत में कितनी आबादी है मुसलमानों की, 1.25 अरब है। आप लोग नहीं पढ़ते स्टैटिस्टिक्स वगैरह? हाँ, अच्छा, 1 अरब है, 1.5 अरब से ज्यादा है। कितने उलमा होंगे, कितने आलिम हैं जी? सारे आलिम, अल्लाह अल मुस्तआन। नहीं, सारे आलिम तो ना कहें आप। किसी को छेड़ें दीन के बारे में, हर आदमी ऐसे बोलता है, हर बंदा फतवा देता रहता है, ये आपके बात दुरुस्त है। लेकिन मैं जो आलिम है, रब्बानी आलिम है, जो अल्लाह ताला से डरने वाले आलिम है, जो सही आलिम है, उनकी बात मैं कर रहा हूं। 0.001 जानते कितने होते हैं? ये बहुत ज्यादा बोल रहे हैं आप। 0.001 तो लाखों की तादाद में हो जाएगा, बल्कि उंगलियों पे गिन सकते हैं। बारकल्लाह फीक, उंगलियों पे गिन सकते हैं आप। बहुत लोग कहेंगे कि मैं नाइंसाफी कर रहा हूं, लेकिन हालात हाजरा पे अगर गौर करें आपको पता चलेगा कि ये बात कितनी सच्ची है। देखिए, हम लोगों को धोखा दे सकते हैं, अपने जमीर को धोखा नहीं दे सकते हम लोग। और फिर तीसरी निशानी कयामत की, यक सुरफी है हर्ज और कत्ल। आज कत्ल इतने आम हो चुका है कि जब घर से निकला जाता है तो फिर अलविदा, बाज़ लोग अलविदा कह के जाते हैं, पता नहीं घर वापस आते हैं कि नहीं। अमन अमान इस तरीके से दुनिया से जा रहा है। जितनी सिक्योरिटी देखें, जितनी भी सिक्योरिटी और टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, उतनी ही अमन अमान जो है वो कम होता नजर आ रहा है। और फिर उस हदीस में देखें कि बात करने वाला अकलमंद, लोग तारीफें करते हैं, अरे कितनी अच्छी बात कर रहा है, कितने समझदार इंसान है, कितनी प्यारी बात करता है और कितनी खरी बातें करता है, लेकिन उसके दिल के अंदर राय के दाने के बराबर भी ईमान नहीं है। तो बात यह नहीं है कि आप कितनी अच्छी बात करते हैं। देख, मेरा ख्याल उस तरफ ऊपर है, आप साथ चले जाए। अच्छा, तो यह बात कि कोई शख्स कितना अच्छा बोलता है, जब तक के ईमान के तराजू पर उसकी बात को ना तोला जाए, वो बात काबिल एतबार है ही नहीं। जब दिल में ईमान ना हो तो फिर जुबान पर कोई बात अच्छी बाकी नहीं रहती। और ईमान से क्या मायना है ईमान का? ईमान के जब इतलाक किया जाए तो उसमें ईमान, तौहीद और अकीदे और मनहज के मसाइल सारे होते हैं। अकीदे मुकम्मल अकीदा, पूरा अकीदा इसमें शामिल हो जाता है। मुकदमे में दूसरी बात, डॉक्टर ताहिर कादरी का मुख्तसर से तआरुफ, इस किताब के बैक साइड में लिखा हुआ है, मैं यहां से पढ़ के सुनाता हूं आपको। दौरे हाजिर के अजीम इस्लाम मुफक्किर, मुफस्सिर, मुअल्लिम, मुस्लिह और नाबिगाए असर शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर कादरी पाकिस्तान के शहर जंग में 1951 में पैदा हुए। आपने पंजाब यूनिवर्सिटी से MA और कानून के इम्तिहानात आला तरीन एजाजात के साथ पास किए। 1986 में पंजाब यूनिवर्सिटी ने आपको पनिशमेंट्स इन इस्लाम, देयर क्लासिफिकेशन एंड फिलोसफी के मौजू पर डॉक्टरेट की डिग्री तफवीज की। अच्छा, आगे फिर उनके तसव्वुफ और कहां पे बयात की। अच्छा, इनके वालिद साहब का नाम है
ڈاکٹر فرید الدین قادری، اور علم کیسے حاصل کیا؟ فرماتے ہیں آپ نے عالم اسلام کی عظیم مرتبت روحانی شخصیت قدوۃ الاولیاء سیدنا طاہر علاء الدین القادری الجیلانی البغدادی رحمت اللہ علیہ کے دست حق پرست پر بیعت کی، اور ان سے طریقت و تصوف کی تربیت اور روحانی فیضان حاصل کیا. آپ کے اساتذہ میں سے آپ کے والد ماجد ڈاکٹر فرید الدین قادری کے علاوہ مولانا عبد الرشید رضوی، مولانا ضیاء الدین مدنی، مولانا احمد سعید کاظمی اور ڈاکٹر برہان احمد فاروقی جیسے عظیم مرتبہ علماء شامل ہیں. آپ پنجاب یونیورسٹی لا کالج میں قانون کے استاد رہے. ذرا غور کرنا، قانون کے استاد، ایم اے بھی قانون میں اور لا کالج میں قانون کے استاد رہے. آپ نے پاکستان میں اور بیرون ملک خصوصاً یورپی ممالک میں اسلام کے مذہبی و سیاسی، روحانی، اخلاقی، قانون و تاریخی، معاشی و اقتصادی، معاشرتی و سماجی اور تقابلی پہلوؤں کو محیط مختلف انواع موضوعات پر ہزاروں لیکچرز دیے. دنیا کی مختلف یونیورسٹیوں میں وقتاً فوقتاً مختلف علمی و فکری اور عصری موضوعات پر آپ نے فکر افروز لیکچر دیے ہیں، اور آپ کے لیکچرز عالم عرب اور مغربی دنیا کے مختلف ٹی وی چینلز پر بھی نشر کیے جاتے ہیں. آپ کی اب تک 300 سے زائد اردو، انگریزی، عربی تصانیف شائع ہو چکی ہیں. ان میں سے متعدد تصانیف کا دنیا کی دیگر زبانوں میں ترجمہ ہوا ہے. مختلف موضوعات پر آپ کی 800 سے زائد کتابوں کے مسودہ طباعت کے مختلف مراحل میں ہیں. اتنا کافی ہے، جس نے پڑھنا ہے پڑھ لیں، یہ کتابیں موجود ہیں، آپ پورا تعارف پڑھ لیں، لیکن میں سمجھ اتنا کافی ہے. آگے میں بیان کروں گا، جب دروس کے اختتام کروں گا میں علمی خیانات کے بعد، میں پھر انشاءاللہ جو باقی چیزیں رہتی ہیں تعارف میں میں آپ کو پھر پڑھ کے سناؤں گا، وہ دیکھیں گے ہم کہ عالم اسلام کتنی خطرے میں ہے. مقدمے میں تیسری بات تھی ڈاکٹر طاہر القادری اور علم حدیث. اس کتاب البدع میں اور ڈاکٹر صاحب کی دیگر کتابوں میں آپ غور اگر کریں گے تو ان کی بنیاد حدیث ہی ہوتی ہے، جسے میں بیان کروں گا کہ متذکر بالا حدیث میں یہ بات آئی، فلان حدیث میں یہ بات آئی، تو ان کی اکثر باتیں حدیث کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. سننے والوں کو یوں لگتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں محدث ہیں، اور آپ نے پروگرامز بھی دیکھے ہوں گے لیکچر میں ٹیبل کتابوں سے بھری ہوتی ہیں، اور کبھی دائیں ہاتھ سے کتاب اٹھاتے ہیں، کبھی بائیں ہاتھ سے کتاب اٹھاتے ہیں، کبھی کھول کے رکھ دیتے ہیں، یہ حدیث ہے، یہ حوالہ ہے. اور اس کتاب میں بھی تقریباً 202 کتاب کا حوالہ ہے، مختلف کتابیں. جی آدمی بھی دینے والے، ایک ٹیبل بھری ہوتی ہے وہ کافی نہیں ہوتی، باہر سے آدمی بھی دینے والے ہوتے ہیں، اور پیچھے اگر آپ ان کے بعض پروگراموں میں دیکھیں تو پورا ایک مکتبہ ان کے پیٹ پیچھے جو رکھا ہوتا ہے جس میں کتابیں بھری ہوتی ہیں. دیکھنے والا یوں اندازہ کرتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے ساری کتابیں پڑھی اور سب کا انہوں نے جائزہ لیا ہے اور سب کی تحقیق کی ہے. دیکھیں، یاد رکھیں، ایک بنیادی بات میں اصولی بات کرتا ہوں. ہر فن کے اصول ہوتے ہیں، اور دین اور شریعت کے بھی اصول ہوتے ہیں. جو لوگ اصولوں پہ چلتے ہیں ان لوگوں کے اقوال اور افعال کو سراہا جاتا ہے، کیونکہ وہ حق سے زیادہ قریب ہوتے ہیں. میڈیکل کے اصول ہیں، ڈاکٹر میڈیکل کے اصول پڑھتا ہے، اور جو ڈاکٹر میڈیکل کے اصول پہ عمل کرتا ہے وہ اچھا ڈاکٹر ہوتا ہے، اور جو ڈاکٹر میڈیکل کے اصول پر عمل نہیں کرتا وہ اچھا ڈاکٹر کبھی ہوتا نہیں. انجینئرنگ کے اصول ہیں، اکنامکس کے اصول ہیں، اور مختلف شعبے کے اپنے اپنے اصول ہیں، تعلیم کے اصول ہیں، پڑھنے کے اصول ہیں، پڑھانے کے اصول ہیں، ہر چیز کے اپنے اپنے اصول ہوتے ہیں. جب تک یہ انسان ان اصولوں کی بنیاد پر قائم رہتا ہے تو وہ خود بھی کامیاب ہوتا ہے، اور اس کی کامیابی دوسرے لوگوں تک بھی پہنچتی ہے، اور دوسرے لوگ بھی کامیاب ہوتے ہیں. لیکن جب یہ انسان ان اصولوں سے منہ موڑ دیتا ہے
اور ان اصولوں کو پس پش ڈال دیتا ہے تو پھر وہ خود بھی ناکام ہوتا ہے. اگرچہ ظاہراً دیکھیں ناکامی سے یہ ہرگز معنی نہیں ہے ناکامی کا کہ کسی کے پیروکار نہ ہو, متبعین نہ ہو, یا کسی کی بات نہ سنی جائے, یا کسی کے پاس مال و دولت نہ ہو, یہ کوئی معیار نہیں ہے. یاد رکھیں کثرت متبعین یہ اچھائی اور حق کا معیار کبھی نہیں ہے, کیونکہ صحیح بخاری کی روایت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایسا نبی بھی آئے گا جس کا ایک بھی امت نہیں ہوگا, کوئی امت نہیں, اکیلا نبی ہوگا. کیا نعوذ باللہ یہ کہہ سکتے کہ یہ نبی ناکام ہوا؟ ہرگز نہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے. لیکن جو اصولے پہ نہیں چلتے, یہ اصولی بات ہے کہ وہ خود بھی ناکام ہوتے ہیں اور ان کے پیروکار بھی ناکام ہوتے ہیں. اب شریعت کے علوم میں یاد رکھیں ہر علم کے اپنے اصول ہیں. علم التفسیر کے اپنے اصول ہیں, علم الحدیث کے اپنے اصول ہیں, علم الفقہ کے اپنے اصول ہیں. جو لوگ جتنے بھی علوم ہیں اس کے علاوہ بھی, میں مثال دے رہا ہوں, اب اگر محدث ہے کوئی تو وہ حدیث کے اصولوں پر عمل کرنے کے بعد محدثوں کی گواہی سے محدث بنتا ہے. اگر کوئی فقیہ ہے تو وہ فقیہ جو ہے وہ فقہ کے اصولوں کو سمجھنے پر عمل کرنے کے بعد جو فقہا ہیں امت کے وہ گواہی دیتے ہیں, وہ تزکیہ کرتے کہ فلان فقیہ ہے. اگر وہ مفسر قرآن ہے, تفسیر کا عالم ہے, تو وہ تفسیر کے اصولوں کے مطابق تفسیر قرآن کرتا ہے. اور یہ جو اصول ہیں یہ قرآن و سنت سے لیے گئے اصول ہیں, یاد رکھیں, انسان اپنے بنائے میں نہیں ہے. ان اصولوں کے مطابق وہ اپنی زندگی بسر کرتے ہیں, اور جو مفسر ہیں, علماء ہیں امت کے, وہ تزکیہ کرتے ہیں اور اجازت دیتے ہیں کہ یہ شخص اس قابل ہے کہ تفسیر کے قرآن کی تفسیر کر سکے. امت میں بہت کم ایسے لوگ آئے ہیں جنہوں نے ان سب اصولوں کو اپنائے ہیں اور شریعت کے علوم کو سمیٹا ہے اور ان کو شیخ الاسلام کا لقب دیا گیا ہے, بہت کم. لیکن ان لوگوں کی زندگی دیکھیں آپ, ان لوگوں کا علم دیکھیں آپ, ان لوگوں کا تقوی دیکھیں, ان لوگوں کا منہج دیکھیں, واللہ عقل حیران ہو جاتی ہے. اور یاد رکھیں شیخ الاسلام کا لقب جو ہے وہ کوئی ایک گروہ آپس میں مل کے کسی کو بنا نہیں سکتے, کیونکہ نام یا لقب تبدیل کرنے سے حقیقت تبدیل کبھی نہیں ہوتی. جو عالم جتنی علم اور فضیلت رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بہتر جانتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کسی کی محنت ضائع نہیں کرتا. یاد رکھیں انہ من یتق ویصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین. صبر اور تقوی اگر مل جائے تو احسان کا درجہ مل جاتا ہے. اور امت میں بہت کم لوگ آئے ہیں جنہوں نے شیخ الاسلام جو شیخ الاسلام کے لقب پر فائز ہوئے. برحال ڈاکٹر طاہر القادری محدث بنے بیٹھے ہیں, جیسے مقدمے میں آپ نے سنا ہوگا اسلامی مفکر, مفسر, معلم, مصلح, نابغہ, شیخ الاسلام, پروفیسر آخر تک. اور ان کی کتابوں میں ان کا جو انداز ہے جس میں نے بیان کیا, وہ بیان بھی کروں گا اگلے درس میں انشاءاللہ, میں اگلے درس میں, کہ وہ وضاحت سے احادیثوں کو واللہ اپنی قسم میں کھاؤ اپنی مرضی سے موڑ توڑ کے بیان کیا ہے, اپنی مرضی سے, نہ لغت عربی لغت میں اس کی دلیل ہے اور نہ ہی شریعت میں اس کی کوئی دلیل ہے. اور ہمیشہ یاد رکھیں اہل بدعت کا ایک اصول ہے, اہل بدعت ایک نشانی ہے, اصول بھی نشانی بھی. وہ فتویٰ پہلے دیتے ہیں, دلیل بعد میں ڈھونڈتے ہیں. اور اہل حق ارجو جماعت کے کیا نشانی ہے, کیا اصول ہے, وہ پہلے دلیل ڈھونڈتے ہیں بعد میں فتویٰ دیتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب نے بدعت کا جو تصور ہے وہ تو اپنے ذہن میں بنا لیا, اب اس تصور کو ثابت کرنے کے لیے جو طریقہ اپنایا ہے علمی خیانت کا, واللہ روکٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اگر ڈاکٹر طاہر القادری جو لوگ ان کے متبعین ہیں میں ان سے یہ سوال کرتا ہوں,
अगर वो आपके बच्चे को, बीमार बच्चे को अल्लाह ताला आप और हम सब बच्चों को की हिफाजत फरमाए और तंदुरुस्त अता फरमाए, अगर बच्चा बीमार है क्या आप डॉक्टर ताहिर कादरी से इलाज करवाएंगे? क्यों नहीं करवाएंगे? क्योंकि उनके पास ये सलाहियत ही नहीं है कि वो बच्चे का इलाज करें। अगर आप कॉन्ट्रैक्टर हैं और आपके डॉक्टर साहब पीर हैं, जैसे उनके बहुत सारे मुरीद हैं, क्या आप उनके मशवरे से ब्रिज या किसी बिल्डिंग की तामीर करेंगे, या आप अपने उसूलों के मुताबिक या किसी अंग्रेज के उसूलों के मुताबिक आप बिल्डिंग की तामीर करेंगे जो उस फन का माहिर है? देखिए अजब बात है ना, तो मैं अपने बच्चे का इलाज करवा सकता हूं डॉक्टर साहब से जी, नहीं नहीं मैं बिल्डिंग की बात कर रहा हूं, मैं रूहानी तामीर बात नहीं कर रहा, मैं बिल्डिंग की बात कर रहा हूं। नहीं रूहानी इलाज को छोड़े आप, मैं बात करूं बच्चा बीमार है, रूहानी इलाज के लिए भी नहीं जाएंगे, बता दूं मैं आपको, रूहानी इलाज के जाते तो अलग बात है, लेकिन बच्चे को डॉक्टर के पास जरूर लेके जाते हैं। ये हकायक हम इनसे मुंह नहीं मोड़ सकते हम, वरना डॉक्टर साहब का सारा वक्त बच्चों में फिर दम करते में गुजर जाएगा, जो उनके पास है ही नहीं, ना किसी के पास है, सीधी सी बात है, इतनी कतारें लग जाएंगी सामने, हर बंदा अपने बच्चा उठा के आएगा और कहेगा मुझ पर दम करो, तो ना उनके पास वक्त है ना किसी और के पास वक्त है। बहरहाल अजब बात यह है, ना तो अपने बच्चों का इलाज करवाना चाहते हैं उनसे और ना ही अपनी बिल्डिंग बनवाना चाहते हैं उनसे, क्योंकि वो इस काबिल है ही नहीं, लेकिन अपनी दीन को और शरीयत के उमूर को और शरीयत के उमूर में से अकायद, जो सबसे बड़ी बुनियादी बात है, और इबादत और मुआमलात, इसके बाद में वो सुपुर्द कर देते हैं डॉक्टर साहब की तरफ, जो फतवा दें जैसे दें उनकी इतबा की जाती है। डॉक्टर साहब जो हैं वो मुहद्दिस नहीं है, जैसे कि खुद तारुफ में यहां पे लिखा हुआ है, आप पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में कानून के उस्ताद रहे, और कानून का उस्ताद मेरे भाई मुहद्दिस नहीं होता, बता दूं मैं आपको, मुहद्दिस वो होता है जो इल्म हदीस में मेहनत करता है और किसी मुहद्दिस का शागिर्द बनता है, उससे इल्म हदीस सीखता है और उससे इजाजत भी उसे मिलती है, उसे मुहद्दिस कहा जाता है। सबसे पहली नाइंसाफी तो यह है कि हदीस में अपनी मर्जी से बात करते हैं और अपनी मर्जी से मफहूम बयान करते हैं, हकाए से बिल्कुल दूर, और सुनने वाला यूं समझता है कि डॉक्टर साहब से बढ़कर कोई दुनिया में कोई आलिम ही नहीं है। और आखिर में याद रखें, शेखुल इस्लाम के लकब पर फाइज होना काफी नहीं है, इतना इल्म होना भी जरूरी है जो कि डॉक्टर साहब के पास नहीं है। और अगर बात सिर्फ नाम की है तो अहले बिदअ ने अपने उलमा को इससे बढ़कर नाम दिया है। अल-खुमैनी को क्या बोलते हैं? आयतुल्लाह अल-खुमैनी। शेखुल इस्लाम तो पीछे है ना, ये तो बहुत आगे चले गए। आयतुल्लाह, क्या खुमैनी आयतुल्लाह है? क्या राफिजों के उलमा और बड़े इमाम जो हैं वो शेखुल इस्लाम के दर्जे भी पार कर चुके हैं और वाकई आयतुल्लाह है वो? जो बदअकीदगी वो फैला रहे हैं, क्या फिर उनको भी माना जाए कि वो उनके उलमा और इमाम भी आयतुल्लाह है, वो भी शेखुल इस्लाम बन चुके हैं? तो मेरे भाई, यह कायदे हमेशा अपने जहन में रखें, नामों के तब्दील करने से हकीकत तब्दील नहीं होती, लकब तब्दील हो जाते हैं, लोगों के नाम तब्दील हो जाते हैं, लेकिन हकीकतें कभी तब्दील नहीं होती। हकीकत तब तब्दील होती है जब आप अपने आप को तब्दील करते हैं और हक को अपनाते हैं। जब तक आप हक से दूर हैं तो आप वही हैं जो हक से दूर थे, जितनी भी अच्छे नाम रख लें, जितनी भी अच्छे लकब पर फाइज हो जाए। मुकदमे में जो चौथी बात थी, मैंने इल्मी खयानत का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया है, याद रखें, मैंने कोई नाइंसाफी नहीं की है। डॉक्टर साहब खुद सफा नंबर 63 में किताब अल-बिदअ में सफा नंबर 65 में फरमाते हैं,
ایک علمی مغالطہ. بعض لوگ تصور بدعت کے حوالے سے ایک علمی خیانت کے مرتکب ہوتے ہیں کہ وہ اپنے مزعوم عقیدے کو ثابت کرنے کے لیے حدیث کے کسی خاص ٹکڑے کو اپنے سیاق و سباق سے کاٹ کر پیش کرتے ہیں اور اس خاص حصے کو اس حد تک کثرت سے بیان کرتے ہیں کہ سننے والا یہ سمجھتا ہے کہ شاید یہی مکمل حدیث ہے، حالانکہ ایسے نہیں ہوتا بلکہ وہ کسی مکمل حدیث کا ایک جزو ہوتا ہے. پھر مثال بھی ہے، اور یہ غلط اور یہ علمی خیانت ان کی اپنی ہے، علمی خیانت نمبر 9 میں بیان کروں گا انشاءاللہ، لیکن ان کی اپنی بات دیکھیں، عجب بات ہے کہ وہ دوسروں کہیں گے کہ وہ علمی خیانت کا ارتکاب کرتے ہیں، یعنی ہم لوگ، نام تو نہیں لیا اور میں گزارشات میں گزارش کروں گا کہ ذرا نشاندہی تو کریں، وہ کون سے لوگ ہیں جو علمی خیانت کا ارتکاب کرتے ہیں اور تصور بدعت کے حوالے سے اپنی بد عقیدگی پھیلاتے ہیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ علمی خیانت کی انہوں نے خود بات کی ہے، میں نے شروع نہیں کیا. دوسری بات، جن علماء کے متعلق یہ بیان کیا کہ علمی خیانت کرتے ہیں، وہ لوگ کون ہیں؟ ان کی نشاندہی نہیں کی، اور اس لیے نشاندہی نہیں کی کہ انہی علماء کے اقوال آپ اس کتاب میں دیکھیں گے جسے وہ بطور دلیل پیش کیے ہیں، ابن تیمیہ، امام شاطبی، شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ مجمعین، ان کے نام لے کے ان کے حوالے کوٹ کیے ہیں اس کتاب میں، کہ ان کا بھی یہی موقف ہے جو شیخ صاحب کا موقف ہے، جو ڈاکٹر صاحب کا موقف ہے. تو یہ علمی خیانت ہے کہ آپ کس شخص کی طرف ایسی بات منسوب کریں جو اس شخص نے نہیں کہی، یا سننے والے کو یہ دھوکہ دیں کہ اس شخص کا یہی عقیدہ ہے، یہی منہج ہے، بدعت کا یہی تصور ہے جو میرا ہے. تیسری بات، شیخ الاسلام کا لقب دے دیا گیا اور ڈاکٹر صاحب بھی اس لقب پہ راضی ہیں. آپ نے کبھی سنا کہ تردید کی ہے؟ نہیں، وہ خود اس لقب سے راضی ہیں. اگر شیخ الاسلام کے لقب کا حامل شخص ایک غلطی کرتا ہے تو ہو سکتی ہے غلطی، بشر ہے بھائی، بس اس غلطی ہو جاتی ہے، لیکن بار بار غلطی کا جان بوجھ کے ارتکاب کرنا تو پھر دوسری بات ہوتی ہے. اور اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے حقیقت کو ہی تبدیل کر دینا، یہ اس سے بڑھ کر بات ہے. چوتھی بات یہ ہے کہ غلطی کرنے والے لوگوں کی مختلف قسمیں ہیں. نمبر ایک، عوام الناس غلطی کرتے ہیں، ان کی غلطی علماء کی غلطی جیسی نہیں ہے. نمبر دو، علماء غلطی کرتے ہیں اور عالم کی غلطی ایسی جیسا کہ عوام کی غلطی ہو. اور تیسرے نمبر پہ، جو بڑے علماء ہیں جن کو شیخ الاسلام کا درجہ دیا جاتا ہے، اگر وہ بار بار غلطی کریں تو پھر جو فساد برپا ہوتا ہے ان بڑے لوگوں سے، وہ نہ تو عام علماء سے نہ عوام الناس سے ہوتا ہے. اس لیے میں نے علمی خیانت لفظ استعمال کیا ہے. اور پانچویں نمبر پہ، غلطی ہو جاتی ہے اور غلط بیانی کی جاتی ہے، اور دونوں میں فرق ہے. اور ڈاکٹر صاحب نے ایک مرتبہ نہیں، بار بار غلط بیانی سے کام لیا ہے، اس لیے میں نے علمی خیانت کا لفظ استعمال کیا ہے. اگلے درس میں انشاءاللہ اگلے پوائنٹ پہ بات کروں گا. سبحانک اللہ وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.